إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد فتوكلوا على الله إن كنتم مؤمنين قبل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے جن پر درود و سلام دنیا و آخرت کی کامیابی کا ایک بہترین وسیلہ اور ذریعہ ہے صلوات ربی وسلامہ علیہ معزز حاضرین سب سے اہم اور بنیادی چیز جس کی خاطر اللہ تعالیٰ نے ہمیں وجود بخشا ہمیں زندگی دی وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان ہے اللہ پر جتنا مضبوط ایمان ہو کامیابی اتنی یقینی ہے اور اللہ پر ایمان میں جتنی کمزوری ہو آزمائشیں ناکامیاں اتنی ہی زیادہ انسان کو مصیبتوں میں ڈالتی ہیں تمام انبیاء کرام اسی مقصد کی خاطر اس دنیا میں تشریف لائے کہ وہ اللہ پر ایمان کی طرف دعوت دیں ایک اللہ کی عبادت کی طرف لوگوں کو بلائیں اور اللہ پر ایمان اللہ تعالیٰ کی اکیلی عبادت اس کے کئی تقاضے ہیں اس کے کئی معنی ہیں ان تقاضوں اور معانی میں اللہ پر مضبوط توکل اللہ پر کامل بھروسہ یہ ایمان باللہ میں سے ایک بڑا ہی اہم مسئلہ بڑی اہم بات ہے کہ ایک مسلمان اپنی زندگی میں دنیا و آخرت کے فائدے اور نقصان کے مسائل میں
صرف ایک اللہ پر بھروسہ کرے، اسی کو اپنے نفع و نقصان کا مالک سمجھے، اور یہ یقین ہو کہ وہ جو چاہے کر لے، اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے، اور جس کو وہ روک دے اس کو کوئی حرکت نہیں دے سکتا۔ ایک مسلمان کو اللہ تعالیٰ پر جتنا توکل، جتنا بھروسہ ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ اتنا ہی مثبت، اتنا ہی بہتر معاملہ کرتے ہیں۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث قدسی میں فرمایا، انا عند ظن عبدی بی، کہ میں اپنے بندے کے ساتھ معاملہ ویسے ہی کرتا ہوں جیسے وہ میرے ساتھ گمان رکھتا ہے۔ اگر وہ مجھ پر کامل بھروسہ اور یقین رکھے تو میں اس کے ساتھ اسی طریقے سے پیش آتا ہوں جیسے اس نے مجھ پر بھروسہ اور یقین رکھا تھا۔ تو معزز حاضرین، یہ انبیاء کی صفت رہی ہے، یہ مسلمانوں کی ایک مطلوبہ صفت ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ رکھیں، اللہ تعالیٰ ہی پر توکل کریں، اسی کو ہر نفع و نقصان کا مالک تصور کریں، اس کی چاہت پر کسی اور کی چاہت کو فوقیت اور ترجیح نہ دے، تو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ نرمی والا، رحم و کرم والا، کامیابی اور سکون والا معاملہ کرتا ہے۔ معزز حاضرین، وہ حدیث تو آپ کو پتہ ہوگی جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ فرمایا کہ 70,000 لوگ اس امت کے ایسے ہیں جو بغیر حساب کے، بغیر عذاب کے جنت میں چلے جائیں گے۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں کی صفات بیان کرتے ہوئے چار صفتیں بیان کی، چار عادتیں ان کی بیان کی، اور سب سے اہم بات جو آپ نے ذکر کی وہ یہ کی کہ لوگ اپنے اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، اللہ پر یقین کامل رکھتے ہیں، جس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ بغیر حساب اور بغیر عذاب کے ان کو جنت میں داخل کرے گا۔ معزز حاضرین، توکل کہتے کسے ہیں؟ اللہ پر یقین کیا ہے؟ اللہ پر کیسے یقین رکھا جائے؟ اللہ کے حقیقی معنوں میں اللہ کے اوپر توکل کرنے والے کیسے بنے؟ اس کے تعلق سے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے آج رکھنا مناسب سمجھتا ہوں۔ معزز حاضرین، توکل، اللہ پر بھروسہ، اللہ پر یقین، اس کے اندر کم از کم پانچ معانی، یا ایک اور الفاظ میں کہہ لیں تو اس کے پانچ ارکان ہیں، کہ پانچ معنی جتنا مضبوطی سے انسان کے دل، انسان کے عمل میں آ جائیں، اس کا توکل اللہ پر اتنا ہی مضبوط سے مضبوط ترین ہوتے جاتا ہے۔ سب سے پہلا معنی، یہ سب سے پہلا رکن جو توکل کے ارکان میں سے ہیں، الیقین والثقۃ بما عند اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کے پاس جو رحمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی جو تدبیر ہے، اللہ تعالیٰ کے جو فیصلے ہیں، اللہ تعالیٰ کی جو مدد ہے، اللہ تعالیٰ کی جو تقدیر ہے، اس پر بندہ مکمل بھروسہ اور یقین رکھے، اللہ پر اسے مکمل یقین ہو، اللہ پر اسے مکمل ایمان ہو، وہ اللہ کو اپنا مددگار تصور کرتا ہو، وہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہونا چاہتا ہو، وہ اللہ تعالیٰ کو ہر حال میں پکارنے والا ہو، وہ ہر ہمیشہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی اور اپنے آپ کو ذلیل و کمتر اور حقیر و فقیر سمجھتا ہو، اسے صرف ایک اللہ پر بھروسہ ہو، جتنا اس کو اللہ پر، اللہ کے احکام پر، اللہ کی تقدیر پر، اللہ کے فیصلوں پر یقین ہوگا، اس کا توکل اتنا ہی مضبوط ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، جس کو اللہ پر یقین و ایمان ہو، وہ اللہ سے مزید قریب سے قریب ترین ہونے لگتا ہے، اللہ سے اسے محبت ہو جاتی ہے، حقیقی معنوں میں اللہ کو وہ پہچاننے لگتا ہے، اللہ سے وہ راضی ہو جاتا ہے، اللہ کے سامنے خشوع و خضوع کا اظہار کرتا ہے، اللہ کے سامنے اپنی ذلت اور فقیری کو مانتا ہے۔ یہ وہی کر سکتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ پر مکمل یقین اور بھروسہ ہو کہ وہ جو چاہے وہی ہوگا، جو وہ نہ چاہے کبھی کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ معزز حاضرین، جس کو اس بات پر ایمان ہو، اِن ینصرکم اللہ فلا غالب لکم
وَإِنْ يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، کہ جب اللہ تمہاری مدد کر دے تو تم پر کوئی دوسرا غالب نہیں ہو سکتا، جب اللہ تمہارا ہاتھ چھوڑ دے تو کون ہے جو اس سے ہٹ کر کے آ کر کے تمہاری مدد کر سکے۔ مومنوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اور ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ مسلمان مومن بندے صحابہ ایسے ہیں، الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، کہ مومن ایسے تھے کہ جب لوگوں نے کہا کہ دیکھو دشمن تمہارے خلاف جمع ہو چکے ہیں، وہ جمع ہو جائیں تو تمہیں ہلاک و برباد کر دیں گے، فاخشوهم ڈرو ان سے ڈرو، انہوں نے کہا حسبنا الله ونعم الوکیل، اللہ تعالی ہمارے لیے کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے۔ اس آیت میں ان لوگوں نے اللہ پر ایمان اور یقین کی ایک کامل مثال پیش کی کہ اگر وہ چاہے تو ہمیں نقصان پہنچے گا، وہ نہ چاہے تو پوری دنیا بھی مل جائے، ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اور اللہ تعالی نے اپنے نبی سے خطاب کرتے ہوئے کہا یا ایوہ النبی حسبک اللہ ومن اتبعك من المؤمنین، کہ اے نبی تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہے اور جتنے مومن تمہارے ساتھ ہیں، جتنے مسلمان تمہارے ساتھ ہیں، ان تمام کے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو تمہارے ضرورت نہیں ہے، نعم المولا ونعم النصیر وہی ہے۔ اس کے ذریعے بندہ اللہ پر ایمان اور مضبوط کرتا ہے۔ اور ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عَلَيْهِ يَتَوَكَّلُ الْمُتَوَكِّلُونَ۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے خطاب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے نبی اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ آسمان و زمینوں کو کس نے پیدا کیا، لَيَقُولُنَّ اللَّهِ، یہ سب کہیں گے کہ اللہ نے پیدا کیا، اللہ نے آسمان و زمینوں کو پیدا کیا، سب ایک زبان ہو کر کے کہیں گے۔ تو اب ان سے کہنا ہے نبی اَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اب جتنے معبودان باطلہ ہیں، جن کو تم نے اللہ کے ساتھ اپنا شریک بنا لیا ہے، اِنْ اَرَادَنِي اللَّهُ بِرَحْمَةٍ، اگر اللہ تعالیٰ میرے ساتھ کوئی خیر کا معاملہ کر لے، تمہارے جتنے معبود ہیں کیا وہ معبود اللہ کی رحمت کو روک سکتے ہیں؟ اور اگر اللہ تعالیٰ مجھے کوئی نقصان پہنچانا چاہے، تمہارے معبودان باطلہ کیا مجھے کوئی فائدہ پہنچا سکتے ہیں؟ حسبی اللہ، اللہ میرے لیے کافی ہے، علیہ یتوکل المتوکلون، بھروسہ کرنے والے صرف اسی پر بھروسہ کرتے ہیں، اسی پر اپنا ایمان رکھتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ آیتیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، یہ آیت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ توکل کا معنی یہ ہے، توکل کا معنی یہ ہے کہ ہر مسئلے میں، ہر حال میں، ہر حالت میں، ہر مصیبت میں، ہر موڑ پر، زندگی کے ہر موڑ پر بندہ ہمیشہ اللہ پر توکل رکھے، نفع و نقصان کا مالک اللہ کو سمجھے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے اپنا لو لگائے رکھے، ہمیشہ اسی کی ذات پر امید رکھے، اس کے علاوہ کسی اور کی طرف توجہ نہ کرے۔ جتنا اس کا اللہ پر یقین کامل ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ اتنا ہی بہتر معاملہ کرتے ہیں۔ توکل کی سب سے پہلا معنی یہ ہے، توکل کا سب سے پہلا رکن یہ ہے کہ آپ کو اللہ پر مکمل بھروسہ اور ایمان ہونا چاہیے۔ توکل میں پانے والا دوسرا معنی یا توکل کا دوسرا رکن آپ کہہ لیں، اللہ کے علاوہ تمام سے آپ اپنا قطع تعلق کر لیں، اللہ کے علاوہ کسی اور پر آپ بھروسہ نہ کریں۔ آپ کا ایمانی بھروسہ ہو تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہو، بڑی سے بڑی مشکل کیوں نہ آ جائے، بڑی سے بڑی مصیبت کیوں نہ آ جائے، بڑی سے بڑی بیماری کیوں نہ آ جائے، سخت سے سخت ترین دشمن سے سامنا کیوں نہ ہو، ہر حال میں صرف اللہ پر بھروسہ ہو، اللہ کے علاوہ کسی طرف کوئی توجہ نہ ہو، کسی سے نفع کی کوئی امید نہ رکھے، خالص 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 اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھے، تمام سے کٹ کر کے، تمام سے ہٹ کر کے، تمام سے قطع تعلق کر کے، حسبی اللہ حسبی اللہ، اللہ میرے لیے کافی ہے، اللہ میرے لیے کافی ہے، یہ الفاظ اپنی زبان پر ہوں، یہ الفاظ اس کے عمل میں ہو، تب اللہ تعالیٰ اس کے توکل کو مکمل کرتا ہے، تب جا کر کے بندے کا توکل مکمل طور پر ہو پاتا ہے۔ معزز حاضرین، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ کے بیچوں بیچ ڈال دیا گیا،
اس وقت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پر، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں اللہ کے علاوہ کسی اور پر کوئی بھروسہ نہ تھا، صرف اللہ کو اپنا مددگار سمجھتے تھے۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کنویں کی گہرائیوں میں، کنویں کی تاریکیوں میں ڈال دیا گیا، اس وقت سوائے اللہ کے کوئی اور نہیں تھا جو ان کو بچا سکے۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو مچھلی میں نگل لیا، مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، لا الہ الا انت سبحانک، اس توحید اور اللہ پر توکل کے علاوہ کوئی اور ان کا سہارا نہ تھا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں نے اپنے بیٹے کو سمندر کے پانی میں بہا کر کے ایک اللہ پر بھروسہ کیا، اللہ نے ان کے بچے کو ان کی طرف واپس لوٹا دیا۔ اصحاب الکہف نے اپنے آپ کو اس غار میں بند کر لیا، صرف ایک اللہ پر بھروسہ کیا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے لشکر فرعون کا، سامنے سمندر، صرف ایک اللہ پر بھروسہ تھا، ان معی ربی سیہدین، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہی میری رہنمائی کرے گا۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام غار میں بند ہیں، قریش بالکل قریب پہنچ چکے ہیں، اپنے قدموں کو کوئی دیکھ لے تو اللہ کے نبی پر نظر پڑ جائے۔ ایسی حالت میں بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو، اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے۔ تو معزز حاضرین، توکل کا رکن یہ ہے، توکل کا اہم معنی یہ ہے کہ آپ اپنی توجہ تمام طرف سے ہٹا کر کے صرف ایک اللہ کی طرف توجہ کر لے، تمام سے اپنے دل سے تمام کا خوف نکال کر کے صرف اللہ کا خوف اپنے دل میں بھر لے، تمام طریقے سے امیدوں کو ہر طرف سے ہٹا کر کے صرف ایک اللہ سے آپ امید لگا لیں۔ ویسے اوقات میں اللہ تعالیٰ معجزاتی طور پر بھی بندے کی مدد کرتا ہے، اپنی کائنات کو بندے کی مدد کے لیے مسخر کر دیتا ہے، کبھی سمندر کو چیر دیتا ہے، کبھی آگ کو ٹھنڈی کر دیتا ہے، کبھی مچھلی کو لا کر کے ساحل پر پھینکنے کا حکم دے دیتا ہے۔ معجزاتی طور پر اللہ تعالیٰ بندوں کی مدد کرتا ہے، ان بندوں کی جو اللہ تعالیٰ پر کامل توکل کرتے ہیں۔ اور کامل توکل کا معنی یہ ہے کہ مصیبتوں میں اللہ کی طرف توجہ، اللہ کی طرف لگے، تمام کی طرف سے توجہ کو ہٹا کر کے ایک اللہ کے ہو کے رہ جائے۔ ایسی حالت میں اللہ تعالیٰ بندے سے بڑا محبت کرتا ہے، اور یہ حالت اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند آتی ہے۔ معزز حاضرین، جب بندہ مصیبتوں میں، آفتوں میں، تکلیفوں میں، بیماریوں میں تمام سے ہٹ کر کے، تمام سے اپنی امیدوں کو ہٹا کر کے صرف ایک اللہ کی طرف توجہ کر لے، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں یقین کو بڑھا دیتے ہیں، ایمان کو بڑھا دیتے ہیں، ایمان کو مضبوط کر دیتے ہیں، ایمان اس کا مضبوط ہو جاتا ہے، کیونکہ اس نے تمام سے ہٹ کر کے صرف ایک اللہ کی طرف توجہ کر لی ہے۔ یہ دو ارکان ہیں توکل کے۔ اور تیسرا رکن، القیام بالاحکام الشرعیہ ومراعات السنن الکونیہ والاجتماعیہ، کہ معزز حاضرین، توکل کا معنی یہ بھی ہے، توکل کے ارکان میں یہ بات بھی داخل ہے کہ بندہ شریعت کے احکام کی پابندی کرے، بندہ شریعت کے احکام کی پابندی کرے، احکام شریعہ کی وہ پاسداری کرے، اور اللہ تعالیٰ نے جو سنن کونیہ، سنن اجتماعیہ رکھے ہیں، اللہ نے دنیا کے چلانے کا جو نظام رکھا ہے، اس نظام کا خیال کرتے ہوئے آگے بڑھے، اس نظام کے ساتھ اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کرے، اور اس نظام کے ساتھ اپنے آپ کو چلانے کی کوشش کرے، شریعت سے دور نہ بھاگے، اللہ کے احکام سے دور نہ بھاگے، اللہ کے شرعی احکامات کی تفصیل میں اپنے آپ کو بعمل کر لے، تبھی جا کر کے اللہ تعالیٰ اس کی مددگار ہوتے ہیں، تبھی جا کر کے اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتے ہیں۔ فما اوتیتم من شیء فمتاع الحیاۃ الدنیا وما عند اللہ خیر وابقى للذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون، کہ معزز حاضرین، اللہ تعالی نے اس آیت میں فرمایا کہ دیکھو، دنیا میں جو کچھ تمہیں ملا ہے یہ غیر یقینی ہے، یہ غیر ابدی ہے، اسے ختم ہونا ہے۔ متاع الحیاۃ الدنیا، جتنی زندگی ہے اتنی زندگی ہی کا ساز و سامان ہے۔ وما عند اللہ خیر وابقى، جو اللہ کے پاس ہے وہ زیادہ بہتر ہے، وہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ للذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون، یہ کس کے لیے ہے؟ یہ ان کے لیے جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ جس کو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ ہو، وہ کبھی شریعت کی پابندی نہیں چھوڑتا،
چاہے مصیبت میں کیوں نہ ہو، تکلیف میں کیوں نہ ہو، وہ شریعت کا پابند اپنے آپ کو بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ قد افترینا علی اللہ کذبا ان عدنا فی ملتکم بعد اذ نجانا اللہ منها وما یکوننا ان نعود فیها الا ان یشاء اللہ ربنا وسع ربنا کل شیء۔ اس میں اللہ نے فرمایا کہ جب کسی قوم، کسی نبی کے قوم کے لوگ پریشان تھے، قوم شعیب کے لوگ پریشان تھے، اور وہ مومن جو شعیب پر ایمان لا چکے تھے تکلیفوں میں آ چکے تھے، انہوں نے کہا کہ اگر ہم اپنی مصیبتوں تکلیفوں میں ایمان کو چھوڑ کر کے تمہاری ملت میں آ جائیں، کفر کو اختیار کر لیں، نافرمانی کو اختیار کر لیں، شریعت کے خلاف ہم چلے جائیں، افترینا علی اللہ کذبا، ہم اللہ پر جھوٹ گھڑنے والے ہو جائیں گے، ہم اللہ پر جھوٹ گھڑنے والے ہو جائیں گے، مصیبت در مصیبت کیوں نہ ہو، آزمائشوں پر آزمائشیں کیوں نہ ہو، ایسے حالات میں بھی بندہ اللہ پر ایمان کو مضبوط رکھے، اللہ پر ایمان کو مضبوط رکھے، اسے یقین ہو کہ ایسے مشکل حالات میں بھی شریعت کی نافرمانی کرنا، شریعت کے خلاف ورزی کرنا، یہ انسان کو مصیبتوں میں ڈال دیتا ہے۔ اور جب تک اللہ کا حکم نہ ہو ہمیں شریعت کی خلاف ورزی کی کبھی اجازت نہیں ہے، جب تک اللہ نہ چاہے اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کے پابند، شریعت کا پابند بنائے رکھے، یہ بندہ اللہ سے دعا کرے اور اللہ تعالیٰ پر یقین کامل رکھے اور شریعت کا اپنے آپ کو پابند بنائے رکھے، یہ توکل ہے۔ توکل یہ نہیں ہے کہ شریعت آپ چھوڑ دیں، اللہ کے احکام آپ چھوڑ دیں، منمانی کرنے لگے، خلاف ورزیاں کرنے لگے اور اپنے فائدے کی خاطر اونچ نیچ کو آپ برداشت کرنے لگے، یہ توکل کے خلاف ہے، یہ توکل کے خلاف ہے۔ توکل یہ ہے کہ بندہ اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے شریعت کا پابند اپنے آپ کو بنائے رکھے، ایسا نہیں کہ مصیبتوں میں حلال و حرام کی تمیز چھوڑ دے، ایسا نہیں کہ مصیبتوں میں سب گناہ کے کام کرنے لگے، بیماریوں میں ہر در در کی ٹھوکریں کھانے لگے، نہیں، بلکہ وہ اللہ پر یقین کامل رکھے، اللہ پر بھروسہ رکھے، شرعی احکام کی پابندی کرتے ہوئے شریعت کے دائرے میں اپنے آپ کو لگائے رکھے، شریعت کے دائرے میں اپنے آپ کو روکے رکھے، تب جا کر کے اللہ پر توکل مکمل ہوتا ہے، تب جا کر کے اللہ پر ایمان مکمل ہوتا ہے۔ تو ایمان توکل کے ارکان میں سے تیسرا رکن یہ ہے کہ بندہ ہر حالت میں بندہ اس بات کی کوشش کرے کہ شریعت کی کوئی خلاف ورزی نہ ہونے پائے، شریعت کی کوئی خلاف ورزی نہ ہونے پائے، وہ اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے رکھنے کی کوشش کرے، دشمنوں کی دشمنی مول لے، کافروں کی دھمکیوں کو برداشت کر لے، لیکن شریعت کی کبھی کوئی خلاف ورزی نہ کرے، اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے رکھے، یہ توکل کی مثال ہے، یہ توکل کو مکمل کرنے والا عمل ہے۔ اور توکل کے ارکان میں سے چوتھا رکن العمل والعزیمۃ بالاخذ بالاسباب۔ معزز حاضرین، توکل کا ایک معنی یہ بھی اس میں آتا ہے کہ بندہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھے نہ بیٹھے، اس کے لیے محنت کرے، مصیبتوں میں ہو، تکلیفوں میں ہو، اس تکلیف سے نکلنے کی، اس بیماری سے بچنے کے جو اسباب ہو سکتے ہیں اسباب اپنائے، عمل کرے، آگے بڑھے، کوشش کرے، محنت کرے، جو اللہ نے اسے طاقت عطا کی اپنی طاقت کو صرف کرے، اللہ نے جو عقل مندی اور صلاحیتیں عطا کی ہیں اپنی صلاحیتوں کا، عقل مندی کا استعمال کرے، اور جہاں تک ہو سکے جتنے اسباب ہو سکتے ہیں، جو جائز اسباب ہیں ان جائز اسباب کو اپنا کر کے اپنے آپ کو مصیبت سے بچانے کی کوشش کرے۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب جنگ کے لیے نکلتے اپنے بدن پر لوہے کا لباس پہنتے تاکہ دشمن کا وار بدن کو نقصان نہ پہنچا سکے، اپنے سر پہ جنگی ٹوپی پہنتے تاکہ کوئی دشمن کا وار اس پہ نہ ہو، کوئی تکلیف نہ ہو سکے۔ کبھی کبھی آپ نے دو دو زرہیں پہنی ہیں، دو دو جنگی لباس پہنے ہیں، یہ کس لیے؟ کہ اخذ بالاسباب، اسباب کو بندہ اپنائے، اسباب کو چھوڑا، نہتے بازار میں نکل جانا، نہتے میدان میں نکل جانا، تمام اسباب کو ہٹا کر کے بے دھند اللہ پر بھروسہ کر لینا، یہ اللہ تعالیٰ نہیں سکھاتے ہیں، یہ توکل کے خلاف ہے، یہ توکل کے خلاف ہے کہ بندہ اسباب کو چھوڑ کر کے بلا اسباب، بلا ساز و سامان نکل جائے۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے فرمایا، اگر تم اللہ پر ویسے بھروسہ کرو جیسے بھروسہ کرنا چاہیے تو اللہ تعالیٰ تمہیں ویسے روزی پہنچائے گا جیسے پرندوں کو کھلاتا پلاتا ہے، پرندے بھی صبح کو نکلتے ہیں اپنے گھونسلوں سے روزی کی تلاش میں، رزق کی تلاش میں پرندے بھی گھروں سے نکلتے ہیں، اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں، ان کو بھی محنت کرنی پڑتی ہے تب جا کر کے اللہ تعالیٰ ان کو کھلاتا پلاتا ہے۔ اگر تم اللہ پر ایسے ہی بھروسہ کرو کہ محنت کرو، اسباب اپناؤ، کوشش کرو اور ہر طریقے
کہ امکانات کا استعمال کرو، اس کے بعد اللہ پر بھروسہ کرو تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد ضرور کرے گا۔ اللہ تعالیٰ جو تم نے اللہ پر توکل کیا، اللہ تعالیٰ تمہارے توکل پر پورا اترے گا، اور جو اللہ سے تم نے حسن ظن رکھا ہے، اللہ تعالیٰ اس حسن ظن کو پورا کرے گا۔ اسباب کو چھوڑ کر کے بندہ ایسے ہی توکل کر لے، یہ توکل نہیں کہلاتا، یہ توکل کا ڈھونگ ہے، یہ عربی زبان میں توکل ہے جس سے روکا گیا ہے۔ معزز حاضرین، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کچھ یمنیوں کو حج کے موقع پر دیکھا، بغیر ذات کے، بغیر توشے کے حج کے لیے نکل جاتے، بغیر توشے کے آ جاتے مکہ کو، آ کر کے لوگوں سے مانگتے پھرتے۔ عمر بن خطاب نے انکار کرتے ہوئے کہا کہ یہ کیا طریقہ ہے، توشے کہاں ہیں تمہارے ساتھ؟ کہتے ہیں ہم اللہ پر توکل کرنے والے ہیں۔ عمر بن خطاب نے ان کو ڈانٹتے ہوئے کہا کہ توکل نہیں ہے، یہ توکل کا ڈھونگ ہے، یہ توکل کا ڈھونگ ہے، اپنے ساتھ اپنا ساز و سامان تم لے لو، اپنا توشہ تم باندھ، اس کے بعد جا کر کے اللہ پہ بھروسہ کرو، یہ اللہ پر توکل کی حقیقی کیفیت ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لا ينبغي لنبی يلبس لأمته ان يضع حتى يحكم الله، کہ کسی نبی کے لیے زیب نہیں دیتا کہ ایک مرتبہ وہ جنگی لباس پہن لے تو جب تک اللہ تعالیٰ فیصلہ نہ کر دے۔ جنگی لباس بندے کو اتارنے کی اجازت نہیں ہے، نبی کو اتارنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو جنگی لباس پہننا، جنگی تدبیر اپنانا، اپنے آپ کو دشمنوں کے شر سے بچانے کی ہر تدبیر کرنا، یہ توکل کی ایک نشانی ہے، یہ توکل والا عمل ہے۔ مصیبتوں کے حالات میں اپنے آپ کو، اپنے بچوں کو، اپنے گھر بار کو، اپنی تجارتوں کو مصیبتوں سے بچانے کا پورا جتن کرنا، پورا اہتمام کرنا، یہ توکل کی ایک نشانی ہے، یہ توکل کو مکمل کرنے والا عمل ہے۔ اسی وجہ سے نماز، جس کی خاطر کے انسان کو پیدا کیا گیا، جو دن میں 5 مرتبہ فرض ہے، اس نماز کے تعلق سے بھی اللہ تعالیٰ نے جنگ کے میدان میں نماز پڑھنے کا حکم دیا، لیکن سامنے دشمن کا ڈر ہے، اللہ نے نماز کی کیفیت بدل دی، نماز کو ترک نہیں کیا۔ وہی پر اللہ تعالیٰ نے اسباب کے اپنانے کو بھی ترک نہیں کیا، کہا وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ، نماز کی حالت میں تم ایسے کرو کہ اپنی جماعت کو 2 حصوں میں بانٹ لو، ایک حصہ نماز پڑھتا رہے، ایک جماعت نماز پڑھتی رہے، دوسری جماعت اپنے ہتھیار لے کر کے دشمن کے سامنے ٹھہری رہے کہ نماز کی حالت میں دیکھ کر کے وہ حملہ نہ کر دیں۔ نماز کا بھی اللہ نے حکم دیا، اسباب کے اپنانے کا بھی اللہ نے حکم دیا، یہ ان کے دین کی حفاظت ہے، یہ ان کی دنیا اور بدن کی حفاظت ہے، دونوں محفوظ ہیں تو انسان کا توکل تب جا کر کے مکمل ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اسباب اپناتے ہوئے اللہ پر توکل کیا جاتا ہے، یہ چوتھا رکن ہے اللہ پر توکل کا، اللہ پر بھروسے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی معنوں میں توکل کو سمجھنے اور صرف ایک اللہ پر بھروسہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، توکل کے ارکان میں سے 5واں رکن، توکل کے جو اہم معانی ہیں اس میں سے 5واں معنی، سکون القلب الى ما قسم الله وقدر له، کہ اللہ نے جس کی جو تقسیم کر دیا، جس کی جو تقدیر لکھ دی، جس کے حق میں جو لکھ دیا، دلی سکون اس پر حاصل کرنے کی کوشش کریں، دلی اطمینان اس پر حاصل کرنے کی کوشش کریں، اس پر کوئی اعتراض نہ کریں، نہ دلی طور پر کوئی خلج دل میں پیدا ہو، نہ عمل سے کسی قسم کے اعتراض کا اظہار کریں، بلکہ اپنے دل کو سکون پہنچائیں کہ یہ میرے رب کا فیصلہ ہے، میرے رب کی تقسیم ہے، میرے رب کی طرف سے لکھی ہوئی تقدیر ہے، اس پر مکمل بھروسہ کریں، اسی پہ اپنے آپ کو لگائے رکھیں، تب جا کر کے توکل کہیں مکمل ہوتا ہے۔ جس آدمی کے دل میں اللہ کی تقسیم پر بھروسہ نہ ہو، وہ ہمیشہ اعتراض کرتا رہے کہ میرے ہی ساتھ ایسے کیوں ہوا، میرے ساتھ مسئلہ ایسے کیوں پیش آیا، مجھے ہی یہ کیوں کم ملا، مجھے یہ بیماری کیوں آئی، ہمارے ساتھ ہی ایسے کیوں ہوتا ہے۔ اس قسم کے اعتراضات اگر بندہ کرتا رہے تو ایسا کرنے والا بندہ کبھی اللہ پر توکل نہیں کر سکتا، کبھی اللہ پر بھروسہ نہیں کر سکتا، کیونکہ آزمائشیں مقدر ہیں۔ اللہ نے تمام چیزیں لکھ رکھی ہیں۔ قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، قل لن یصیبنا
لنا الا ما كتب الله لنا، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ جو اللہ نے ہماری تقدیر میں لکھا ہے وہی ہمیں پہنچے گا، جو اللہ نے لکھا ہے وہی ہوگا، اتنی تکلیف ہوگی جتنے اللہ نے لکھی ہے، اتنا ہی فائدہ ملے گا جتنا اللہ نے لکھا ہے۔ اس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے اللہ نے اعلان کروا دیا کہ ہمیشہ تقدیر پر مکمل بھروسہ رکھنا چاہیے، جتنا تقدیر پر ایمان مکمل ہو انسان کا توکل اتنا مضبوط ہوتا ہے، اللہ پر بھروسہ اتنا مضبوط ہوتا ہے۔ جو اللہ کی تقدیر سے راضی نہ ہو، یاد رکھے وہ کبھی اللہ پر صحیح معنوں میں توکل نہیں کر سکتا، اعتراض پر اعتراض کرتے رہ جائے گا اور اپنے آپ سے ناراض رہے گا، ہمیشہ شکایت کرنے والا رہے گا اور کبھی بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ حاضرین، توکل کا پانچواں رکن یہ ہے کہ اللہ کے تقدیر پر، اللہ کے فیصلوں پر اپنے دل کو راضی کر لے، سکون سے رہے، بلکہ مستقبل کے اعتبار سے بھی، کل کے اعتبار سے بھی اللہ نے کیا کہا، ولا تقولن لشیئن انی فاعل ذلك غدا الا ان یشاء اللہ، کہ کبھی یہ مت کہو کہ کل میں یہ کر لوں گا، کل میرے ساتھ یہ ہو جائے گا، کل میری تجارت کامیاب ہوگی، یہ کہو کہ انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو کامیاب ہوگی، اللہ نے چاہا تو یہ کام میں کر پاؤں گا، اللہ نے چاہا تو یہ عمل میں کر پاؤں گا۔ کل کے لیے بھی اللہ پر بھروسہ، جو آج مصیبت تکلیف ہے اس پر بھی اللہ پر بھروسہ، تقدیر سے رضامندی، یہ پانچ ارکان ہیں کہ اگر پانچوں ارکان مضبوطی سے انسان کے دل میں پائے جائیں تو توکل جو کہ ایک دلی عمل ہے تب جا کر کے مکمل ہوتا ہے اور اس کے آثار انسان کی زندگی پر ظاہر ہوتے ہیں۔ جو آدمی جتنا زیادہ اللہ پر توکل اور بھروسہ کرے اتنا ہی اللہ تعالیٰ اسے سکون اور اطمینان پہنچاتے ہیں۔ یہ پانچ ارکان یہ ہیں۔ سب سے پہلا رکن اللہ پر مکمل یقین اور ایمان ہو، جو اللہ کے پاس ہے اس پر مکمل بھروسہ ہو، اللہ نے جو فیصلہ کیا اسے مکمل راضی ہو، اور دوسرا یہ ہے کہ اللہ سے ہٹ کر کے تمام سے قطع تعلق کر لیں، تمام سے امیدیں ختم کر لیں، تمام سے ہٹ جائیں، صرف ایک اللہ کی طرف توجہ لگائے رکھیں۔ اور تیسرا رکن یہ ہے کہ کبھی کسی مصیبت میں، کسی تکلیف میں توکل کا معنی یہ ہے کہ شریعت کی کبھی پابندی نہ چھوڑیں، شریعت کے کبھی خلاف ورزی نہ کریں، مصیبتیں کیوں نہ ہو شریعت کے پابند بنائے رکھیں، اللہ پر یقین رکھیں کہ اللہ کی مدد آئے گی، اللہ کی طرف سے نجات ملے گی۔ اور چوتھا رکن یہ ہے کہ اسباب کو اپنائیں، اسباب کو نہ چھوڑیں، مکمل اسباب کو اپناتے ہوئے عمل کریں، آگے بڑھیں، آگے بڑھ کر کے اپنے فائدے کی کوشش کریں، اور جو چیز نفع بخش ہو اسے حاصل کرنے کی شریعت کے حدود اور دائرے میں رہتے ہوئے کوشش کریں۔ یہ چوتھا رکن ہے۔ اور پانچواں رکن یہ ہے کہ اللہ نے جو تقدیر لکھی ہو اس سے اپنے آپ کو راضی رکھنے کی کوشش کریں۔ یہ پانچ ارکان اگر توکل کے ہمارے دلوں میں ہیں، یہ پانچ معنی توکل کرتے ہوئے ہمارے دلوں میں پائے جائیں، تب ہمارا توکل یقینی طور پر فائدہ مند ہوگا۔ اور توکل کرنا فی نفسی ایک عبادت ہے، اور اس عبادت کا اللہ تعالی ہمیں ثواب دے گا۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اسی ایک اکیلے اللہ پر توکل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اسی پر بھروسہ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہر حال میں اسی کی عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے اسی ایک اکیلی ذات پر بھروسہ کر کے زندگی گزارنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور اللہ تعالی ہر قسم کی مصیبتوں سے، آفتوں سے ہماری اور امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنائے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، فتنوں سے محفوظ خاتمہ نصیب فرمائے، سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلحنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلحنا آخرتنا التي إليها معادنا، اللهم اجعل الحياة زيادة في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وفضلك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.